مسلم لیگ پی پی سٹائز کے امیدوار سیٹ اکرام رضا کو آج کے اس عظیم الشان انشاءاللہ سیٹ غلام محی الدین صاحب سیٹ دل رضا صاحب سیٹ دل شان صاحب سیٹ محبوب صاحب اے ہیں جزاک اللہ ہارون بھائی کام کی خدمت تاکہ انشاءاللہ ہم پروگرام کو آگے بڑھا سکیں کو کامیاب کریں سیٹ اکرام رضا کو کامیاب کریں ان شاء الله تعالى